वेलकम बैक। ऐवान सदर में वफाकी काबीना की तकरीब हलफ बरदारी 31 वफाकी वज़रा और 3 वज़रा मुमलिकत ने हलफ उठा लिया। कायम मकाम सदर सादिक संजरानी ने हलफ लिया। ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह, अयाज सादिक, राना तनवीर, खुर्रम दस्तगीर, मरियम औरंगजेब, साद रफीक, मिफ्ता इस्माइल, जावेद लतीफ़, रियाज हुसैन पीरज़ादा काबीना का हिस्सा बन गए। मुर्तज़ा जावेद अब्बासी, आज़म नज़ीर तारड़, खुर्शीद शाह भी वफाकी वज़रा में शामिल हैं। PP के नवीद कमर, शहरी रहमान, अब्दुल कादिर पटेल, शाजिया मरी, मुर्तज़ा महमूद, साजिद तूरी, एहसानुर रहमान मज़ारी, आबिद हुसैन भी वफाकी वज़ीर बन गए। असद महमूद, अब्दुबासे, मुफ्ती अब्दुल शकूर, तलहा महमूद ने भी वफाकी वज़ीर के ओहदे का हलफ उठाया। MQM के अमीनुल हक और फैसल सब्ज़वारी भी काबीना का हिस्सा बन गए। मोहम्मद इसरार तरीन, नवाबज़दा शाहज़ैन बुक्टी, तारिक बशीर चीमा भी वफाकी वज़ीर का हलफ उठाने वालों में शामिल हैं। हैसियत वफाकी वज़ीर मैं अपने फ़राइज़ व कारहाय मनसबी ईमानदारी, अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर और कानून के मुताबिक अंजाम दूंगा। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए, आमीन। आप सबको मुबारक हो। ऐवान सदर में वफाकी काबीना की तकरीब हलफ बरदारी में 3 वज़रा मुमलिकत ने भी हलफ उठाया। कायम मकाम सदर सादिक संजरानी ने हलफ लिया, जिनमें आयशा गौस पाशा, हिना रबानी घर, अब्दुर्रहमान कांजू शामिल हैं। कमर जमान कारा, इंजीनियर अमीर मकाम और तरीन ग्रुप के ऑन चौधरी को बतौर मुशीर काबीना में शामिल किया गया। ऐवान सदर में होने वाली तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ, बिलावल भुट्टो और दीगर शरीक थे। PTI रहनुमा अली ज़ैदी कहते हैं, पुराने पाकिस्तान में खुशामदेद। हमारी नई काबीना के हालात देखें। शाजिया मरी पर जाली डिग्री, कादिर पटेल पर हॉक्स बे अराजी और हिना रब्बानी पर बिजली चोरी का केस है। खुर्शीद शाह और राजा परवेज़ अशरफ जमानत पर हैं। काबीना में मुस्लिम लीग के 100% अरकान जमानत पर हैं। PTI के रहनुमा फवाद चौधरी का ट्वीट, कहते हैं चूचू का मुरब्बा काबीना के नाम पढ़ें, लगता है सेंट्रल जेल का हाजिर रजिस्टर है, सारे बड़े डाकू काबीना में शामिल हो गए। एक और ट्वीट में कहा कि इस क्राइम मिनिस्टर की वजह से कहां कहां शर्मिंदा होना पड़ता है, जब खुद ही कह रहे हैं कि पूरी कौम भिखारी है, दुश्मनों ने क्या क्या नहीं कहना। PTI के रहनुमा फवाद चौधरी का ट्वीट, कहते हैं चूचू का मुरब्बा काबीना के नाम पढ़ें तो ऐसा लगता है कि सेंट्रल जेल की काबीना है। इसके साथ साथ शहबाज गिल ने भी ट्वीट कर दिया है। वो कहते हैं कि वजारत फिल्म और ड्रामा शहबाज शरीफ ने अपने पास रख ली है। पता चला है कि फिजिकल एजुकेशन की नई वजारत आ रही है। आपको क्या लगता है वजीर कौन होगा? वज़ीर आला पंजाब के ओहदे का हलफ क्यों नहीं लिया? हमजा शहबाज ने लाहौर हाई कोर्ट में गवर्नर पंजाब के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर दी। चीफ सेक्रेटरी को भी फरीक बनाया। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि गवर्नर पंजाब नौमंतखब वज़ीर आला से हलफ नहीं ले रहे हैं। गवर्नर का अमल आइन और कानून की खिलाफ वर्जी है और वो आइनी बहरान पैदा करना चाहते हैं। लिहाजा अदालत से इस्तदा है कि गवर्नर पंजाब को नए वज़ीर आला से हलफ लेने का हुक्म जारी किया जाए। इलेक्शन कमीशन में फॉरेन फंडिंग केस की समाअत हुई। PTI के वकील अनवर मंसूर खान ने दलाइल देते हुए कहा कि केस माली साल 2009 से 2013 का है। पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट के तहत गैर मुल्की कंपनियों से फंडिंग की इजाज़त है। हर जगह फॉरेन फंडिंग का जिक्र होता है, जबकि केस ममनुआ फंडिंग का है। ममनुआ फंडिंग मुल्क के अंदर से भी हो सकती है। स्क्रूटनी कमेटी के TOR गैर मुल्की फंडिंग तक महदूद थे। कमेटी सिर्फ इल्ज़ामात की रोशनी में फ़ॉरेन फंडिंग की तहकीकात कर सकती थी। उन्होंने एतराज़ उठाते हुए कहा कि इसे पॉइंट आउट कर लें कि आइन के आर्टिकल 218 के तहत इलेक्शन कमीशन मुकम्मल फ़ाल नहीं है, इसलिए इलेक्शन कमीशन इस पर हुक्म जारी नहीं कर सकता। मुकम्मल कमीशन होना चाहिए, इसके लिए अलग से बेंच बन सकते हैं। अनवर मंसूर ने वाज़ेह किया कि स्क्रूटनी कमेटी ने अकबर एस बाबर की फराहम करदा दस्तावेज़ात को दुरुस्त करार नहीं दिया। अकबर एस बाबर दस्तावेज़ात लहरा कर सियाक़ो सबाक से हट कर गुफ्तगू करते हैं। 3 दिन दें, दलाल मुकम्मल कर लूँगा। मुआविन वकील अकाउंट्स के मामले पर कमीशन की मुआविनत करेंगे। इलेक्शन कमीशन ने मज़ीद समाअत आइंदा हफ्ते तक के लिए मुलतवी कर दी।
تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی نے فورن فنڈنگ کیس سے متعلق کہا ہے کہ پی ٹی آئی کو ہراساں کرنے کے لیے یہ کیس لایا گیا ہے۔ اس کے سیاسی مقاصد ہو سکتے ہیں، ہم سے حساب مانگا جا رہا ہے، ہم دینے کو تیار ہیں، لیکن دیگر جماعتیں جن کی اسکروٹنی ہونی تھی ان کا کیس کیوں نہیں سنا جا رہا، امتیازی سلوک کیوں برتا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی کو ہیرس کرنے کے لیے یہ کیس لایا گیا ہے۔ اس کے سیاسی مقاصد ہیں، سیاسی عزائم ہو سکتے ہیں، اس کے زیادہ کچھ نہیں کہ ہم سے حساب مانگا جا رہا ہے جو دینے کے لیے ہم تیار ہیں۔ دیگر جماعتیں جن کی اسکروٹنی ہونی تھی ان کا کیا بنے گا، ان کا کیس کیوں نہیں سنا جا رہا، امتیازی سلوک کیوں برتا جا رہا ہے۔ دیگر سیاسی جماعتیں جن کے اکاؤنٹس ہیں اور بہت سے اکاؤنٹس ڈکلیئرڈ نہیں ہیں، ان سے کب اور کون پوچھے گا۔ اگر سیاسی جماعتوں کو بھی یہاں بلایا جائے اور ان کے اکاؤنٹس کو بھی اسکروٹنائز کیا جائے اور جس پیمانے پر ہمیں پرکھا جا رہا ہے اسی پیمانے پر ان کو بھی پرکھا جائے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے نئی حلقہ بندیاں کرانے پر پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا۔ اسد عمر کی جانب سے درخواست میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کا حلقہ بندیوں کا شیڈول آئین اور قانون کے برخلاف ہے، شیڈول کو غیر آئینی قرار دیا جائے، نئی مردم شماری ہونے تک نئی حلقہ بندیوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، قرار دیا جائے کہ 3 مئی 2018 میں کروائی گئی حلقہ بندیاں درست ہیں۔ اس ضمن میں الیکشن کمیشن اور سیکریٹری الیکشن کمیشن کو انتخابی عمل یقینی بنانے کا حکم دیا جائے اور الیکشن کمیشن کو انتخابی عمل میں تاخیر سے روکا جائے۔ گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ نے مختلف اضلاع کے پی ٹی آئی یوتھ ونگ کے عہدیداران سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نوجوان تحریک انصاف کی طاقت ہیں، مخلص اور محب وطن نوجوان عمران خان کا ساتھ دیں۔ پی ٹی آئی سے پہلے مڈل کلاس طبقہ سیاست میں آنے کا سوچ نہیں سکتا تھا۔ تحریک انصاف نے آئین و قانون کی بالادستی کے لیے جدوجہد کی۔ 2 بڑی جماعتیں ماضی میں عوام کو بے وقوف بناتی رہیں، جس کی وجہ سے تحریک انصاف وجود میں آئی تھی۔ عمران خان فرد واحد کا نام نہیں بلکہ شعور اور خودداری کا نام ہے۔ عوام لاہور جلسہ کامیاب بنانے میں عمران خان کا ساتھ دے۔ پاکستان تحریک انصاف لاہور کے گریٹر اقبال پارک میں جمعرات کو پاور شو کرنے جا رہی ہے، جس کی تیاریاں بھرپور طریقے سے جاری ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں الماس احمد خان سے۔ جی الماس۔ جی ہاں، عوام رابطہ مہم کے تحت پاکستان تحریک انصاف کا ایک تیسرا بڑا جلسہ، جس کے بارے میں کلیم کیا جا رہا ہے کہ 30 اکتوبر 2011 سے بھی یہ بڑا جلسہ ہوگا۔ اس کے لیے سٹیج کی جو تیاریاں ہیں وہ تقریباً مکمل ہو چکی ہیں۔ سٹیج جو اس کی ڈائمنشن ہے وہ 30 فٹ اونچا سٹیج ہے اور 80 فٹ چوڑا یہ ہے سٹیج۔ اہم بات ہے جو عمران خان کا جو نعرہ ہے ہیش ٹیگ کے ساتھ امپورٹڈ حکومت نامنظور کا ایک بہت بڑا فلیکس بھی لگا ہوا ہے۔ یہاں پہ یقیناً رات کا وقت ہوگا، رات کے وقت کے لیے یہاں پہ گراؤنڈ میں بہت زیادہ یہ سرچ لائٹس لگا دی گئی ہیں۔ دور دراز تک لوگوں نے یہ تقریر سننی ہے تو ان کے لیے ساؤنڈ سسٹم دور تک بھی لگایا گیا ہے۔ جو لوگ عمران خان کو قریب سے نہیں دیکھ پائیں گے ان کے لیے دور دور تک SMD اسکرین لگائی جائیں گی۔ جو یہ پورا علاقہ ہے اس کو پارٹی پرچمز کے ساتھ بھر دیا گیا ہے، یعنی ہر طرف پارٹی پرچم کی ہی بہار ہمیں نظر آ رہی ہے۔ جی، اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان، سفارتکار فواد چودھری، شاہ محمود اور قاسم سوری کے خلاف غداری کی کارروائی کے لیے انٹرا کورٹ اپیل خارج کر دی۔ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے سنگل رکنی بینچ کا فیصلہ برقرار رکھتے ہوئے درخواست ناقابل سماعت قرار دے کر خارج کی۔ سنگل بینچ نے 1 لاکھ جرمانے کے ساتھ درخواست خارج کی تھی۔ میرا تحفہ میری مرضی، 50% قیمت ادا کر کے تحفہ اپنے پاس رکھا۔ عمران خان نے تحائف سے متعلق الزامات کا جواب دے دیا۔ صحافیوں سے گفتگو میں کہا چیف الیکشن کمشنر کے خلاف ریفرنس لا رہے ہیں، جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کو غلطی قرار دیا، آئندہ الیکٹیبل کو ٹکٹ نہ دینے کا بھی اعلان کیا۔ سابق وزیر قانون فاروق نسیم کہتے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کے لیے عمران خان نے اصرار کیا۔ عمران خان نے ایسٹ ریکوری یونٹ کے مواد کو بنیاد بنایا۔ ایسٹ ریکوری یونٹ براہ راست عمران خان کے ماتحت تھا۔ ملکی ماحول پہلے ہی کشیدہ ہے، اس لیے مزید کشیدگی نہیں چاہتا۔ یہ بھی کہا کہ عدلیہ عمران خان کے خلاف بالکل نہیں ہے۔
फवाद चौधरी ने ट्विटर पर फरूख नसीम को जवाब में लिखा, तमाम मामला आपने खड़ा किया, आपके इसरार पर ही रेफरेंस भेजा गया। बतौर वज़ीर कानून आपको जिम्मेदारी लेनी चाहिए। काबीना में कहा था जजों के खिलाफ रेफरेंस भेजना हुकूमत का काम नहीं, अगर इल्ज़ामात के सबूत हैं तो बार एसोसिएशन रेफरेंस कर ले, लेकिन आपका ही इसरार था कि रेफरेंस भेजा जाए। जवाब में फरूख नसीम ने कहा कि फवाद चौधरी काबीना इजलास के मिनट्स दिखाएं जिसमें उन्होंने रेफरेंस की मुखालफत की हो। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ का 18वीं तरमीम के कौमी दिन पर पैगाम। कहते हैं 18वीं तरमीम तारीख़ पाकिस्तान का रोशन बाब है। 19 अप्रैल 2010 को आसिफ जरदारी ने एग्जेक्टिव इख्तियारात पार्लियामान को दिए। पख्तूनों के देरीना मुतालबे पर सूबा सरहद का नाम खैबर पख्तूनख्वा रखा गया। तरमीम के नतीजे में मार्शल लॉ का रास्ता आईनी तौर पर बंद और बदनाम ज़माना 58(2)B का मुकम्मल खात्मा कर दिया गया। तमाम सूबों को मालियाती खुद मुख्तारी दी गई। इमरजेंसी लगाने का इख्तियार सदर और गवर्नर से लेकर असम्बली को दे दिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर हमाद उबैद इब्राहिम सालिम की मुलाकात हुई है। अमाराती सफ़ीर ने शहबाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी है। अज़हर फ़ारूक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानेंगे। अज़हर, अपडेट कीजिएगा। हाउस में हुई है इस मुलाकात में मुत्तहिदा अरब इमारात और पाकिस्तान के दरमियान दुतरफा तल्लुकात के फ़रोग़ के हवाले से तफसीली तौर पर तबादला ख्याल किया गया है। मुत्तहिदा अरब इमारात के सफ़ीर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने पर मुबारकबाद भी पेश की और तवक्को ज़ाहिर की कि दोनों ममालिक के दुतरफा तल्लुकात को मज़ीद इस्तेहकाम मिलेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी इस मौके पर मुत्तहिदा अरब इमारात के सफ़ीर का शुक्रिया अदा किया और मुख्तलिफ शोबों में पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब इमारात के मबैन दुतरफा ताउन को फ़रोग़ देने की कोशिशों को भी सराहा। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। पाकिस्तान के साथ गुज़श्ता 75 साल से अहम ताल्लुकात हैं। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा नेड प्राइस का कहना है कि पाकिस्तान को एक अहम शराकतकार के तौर पर देखते हैं। अफ़गानिस्तान को मज़ीद महफूज और पुरअमन बनाने के लिए पाकिस्तान से मिलकर काम कर रहे हैं। पाकिस्तान की नई हुकूमत के साथ खित्ते और आलमी मामलात पर काम करने के मुंतज़र हैं। 75 years, our relationship with Pakistan has been a vital one. We look forward to continuing that work with the new government in Pakistan across regional and international issues. This is work that has the potential to promote peace and prosperity in Pakistan and throughout the region. We've already congratulated the new Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif on his election, and we look forward to working closely with his government. अमेरिका की डेमोक्रेटिक पार्टी की रहनुमा इल्हान उमर आज पाकिस्तान पहुंचेंगी। रुकन कांग्रेस इल्हान उमर पाकिस्तान की आला क़यादत से मिलेंगी और आज़ाद कश्मीर का दौरा भी करेंगी। इल्हान उमर ने जहाज़ की एक छोटी क्लिप भी ट्वीट की है। कुछ मज़ीद खबरें एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। रुक करेंगे लाहौर का, जहां पीटीआई रहनुमा हम्माद अज़हर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। और मुल्क की आज़ादी के लिए खड़ा है और बड़े कम लीडर मुल्कों की तारीख में ऐसे आते हैं जो इतने दयानतदार हों, जो इतने दलेर हों कि बड़ी बड़ी बैरूनी कुव्वतों के आगे सीना तान के खड़े हों और अपने मुल्क को, जिस तरह इमरान खान साहब ने कहा था, ना पहले कभी झुकने दिया है ना आइंदा कभी झुकने देंगे। मैं दोबारा मजीद गौरी साहब आपका और आपकी रिक्शा यूनियन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने पाकिस्तान की तारीख़ के इस क्रिटिकल मोड के ऊपर ये फ़ैसला किया। ये इंशाअल्लाह ताला हमें हमेशा याद रहेगा और इंशाअल्लाह ताला आपकी जो ये काविश है ये पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी में भी हमेशा याद रखी जाएगी। देखिए, अभी तक हमारा जो लाहे अमल है वो हमने तमाम सूबों में जाके, अभी तो सूबाई दारुल हुकूमतों में हम जलसे कर रहे हैं और मैं समझता हूँ कि ये जो लाहौर वाला जलसा होएगा ये सारे पिछले जलसों के रिकॉर्ड तोड़ देगा। मैं अपने ही जलसों की बात कर रहा हूँ। उसके बाद जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ है इमरान खान साहब, वो कोई लाहे अमल देंगे। मैं समझता हूँ कि आवाम बेताब है, आवाम के सब्र को आजमाना नहीं चाहिए। जो मौजूदा लोग इस वक्त इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे हैं, वाज़े हो चुका है कि उनको आवाम की हमायत हासिल नहीं है। जिसको आवाम की हमायत हासिल है उसको साजिश के ज़रिए निकाल दिया गया और जिनको आवाम की हमायत हासिल नहीं है उनको इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत कर दिया गया। ये रजीम चेंज की ना दुनिया में कहीं कामयाब हुआ है ना ये पाकिस्तान में कामयाब होगा। आवाम के सब्र को ज़्यादा आजमाना नहीं चाहिए। जी, और कोई?
دیکھیں یہ جو لوگ آئے ہیں نا یہ تو آئے ہیں اقتدار کی خاطر، اور آپ نے دیکھا جس طرح وزارتوں کی بندر بانٹ ہو رہی ہے، یعنی اہلیت کی بنیاد پہ نہیں، پتہ نہیں کس بنیاد پہ بندر بانٹ یہ کر رہے ہیں۔ 3 یو ٹرنز انہوں نے آتے ساتھ لے لیے ہیں معیشت میں۔ پہلا کہا کہ تنخواہیں بڑھائیں گے 10%، اگلے دن کہا وہ تو ہمیں پتہ لگا مارچ میں تحریک انصاف بڑھا چکی تھی۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہم یہ قیمتیں بڑھائیں گے جی آئل پیٹرول اور ڈیزل کی، کیونکہ عمران خان صاحب نے نہ بڑھا کے بڑا ظلم کیا ہے۔ پہلے جب عمران خان صاحب بڑھاتے تھے تو کہتے تھے استعفیٰ دو، آپ یہ کہہ رہے ہیں نہ بڑھا کے بڑا ظلم کیا ہے۔ لیکن ہم نے دیکھا اگلے دن پھر خود ہی جو قیمت وزیر اعظم صاحب نے عمران خان صاحب نے برقرار رکھی تھی جون اینڈ تک، اسی کو انہوں نے برقرار رکھا۔ پھر تیسرا انہوں نے ایک اور یو ٹرن لیا معیشت کے اندر کہ انہوں نے جو سیٹرڈے تھا انہوں نے کہا جی ہفتہ جو ہے وہ اسلام آباد میں ہم سرکاری افسروں سے کام کرائیں گے، اور یہ بڑا اس کو گرجتے ہوئے کہا، اور پھر انہوں نے فیصلہ کیا کہ نہیں عید کے بعد ہم واپس یہ فیصلہ بھی واپس لے لیں گے۔ تو اور پھر ایک ڈیم جس کو ہم نے شروع کرایا وہاں چلے گئے فوٹو شوٹ کے لیے۔ میٹرو بس جس کا 10 مارچ کو سی ڈی اے نے کہا کہ وزیر اعظم صاحب سے افتتاح کا ٹائم مانگا، اس پہ خود افتتاح کرنے چلے گئے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح بے ہنگم طریقے سے اب آپ دیکھیں جو معیشت کا یہ حال کر رہے ہیں، 6,500 ارب سے زیادہ کے ہم ریونیوز جو تھے اس سال کے لیے چھوڑ کے گئے، خسارہ بھی کنٹرول میں چھوڑ کے گئے۔ اس سال دوسرے سال ایسا ہونا تھا پاکستان تحریک انصاف کا کہ 5.5% سے زیادہ اکنامک گروتھ ہونی تھی۔ تو اب ساری چیزیں جو ہیں ان کو بے ہنگم کر دی ہے، معیشت جو ہے اس کے اندر بھی نقصان ہو رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اقتدار کی ہوس میں انہوں نے ملک کی خود مختاری پہ، ملک کی معیشت پہ جو حملہ کیا ہے، ملک کو ایک انارکی کی طرف لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ ایک ملک کے ساتھ ظلم کیا ہے۔ لیکن پاکستان کی عوام بڑی غیرت مند عوام ہے، اور جس طرح مجید غوری صاحب ہیں ایسے ہزاروں مجید غوری اور بیٹھے ہیں جو انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی آزادی کے لیے اپنی جان بھی دینے کے لیے تیار ہیں۔ دیکھیں سیدھی سی بات ہے، پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں نا کہ ڈپٹی اسپیکر جو ہیں انہوں نے اجلاس کی صدارت کی وزٹرز گیلری میں بیٹھ کے، وہ چیمبر کا حصہ ہی نہیں ہے۔ پہلی غیر قانونی چیز تو انہوں نے یہ کی۔ دوسری غیر قانونی چیز انہوں نے یہ کی کہ ان کی یہ جو انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس لیا ہے، جو اپنا جو جس سے یہ کہتے ہیں کہ ہم 196 ووٹوں ہیں، اس میں 20 ووٹ تو پی ٹی آئی کے ہیں۔ تو وہ ووٹ کیسے کاؤنٹ ہو گئے آرٹیکل 63 کی موجودگی میں؟ دیکھیں نا سارے آرٹیکلز اگر ہم نے لاگو کرنے ہیں تو آرٹیکل 63 کو بھی ہم سامنے رکھیں۔ تو اگر آرٹیکل 63 کو لاگو ہوتا ہے تو وہ تو وزیر اعلیٰ بن ہی نہیں سکتے۔ تو بالکل گورنر پنجاب کا یہ موقف درست ہے اور قانون اور آئین کے بالکل مطابق ہے۔ اس طرح زور زبردستی پارلیمان کے ایوانوں میں گلو بٹوں کو گھسا کے اور پولیس والوں کو گھسا کے اس طرح زور زبردستی کرنا، ایسے تو نہیں ملک چل سکتا۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ ویلکم بیک۔ انٹر بینک میں ڈالر $1.76 مہنگا ہونے کے بعد $184 سے تجاوز کر گیا۔ اس پر بات کریں گے ہمارے نمائندے انجم عبدالوہاب سے۔ جی انجم آگاہ کیجیے۔ جی اس میں مزید اضافہ ہو گیا، ڈالر تقریباً $2.26 مہنگا ہو چکا، اور اس کی ابھی جو ٹریڈنگ ہو رہی ہے وہ $184.80 پر ہو رہی ہے، اور اس طرح آج مجموعی طور پہ $2.26 کا اضافہ دیکھا جا رہا ہے، اور گزشتہ روز سے اس ڈالر کی قیمت میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز بھی اس میں اضافہ ہوا تھا اور آج بھی $2.26 کا اضافہ ہوا، اور روپے پر دباؤ بڑھنے کی وجہ سے ڈالر کی قیمت میں اب مسلسل اضافہ دیکھا جا رہا ہے، اور ماہرین کا یہی کہنا ہے کہ بیرونی ادائیگیوں کی وجہ سے اس میں ڈالر کے اوپر روپے پر دباؤ آیا، اور $2.26 اضافے کے ساتھ $184.80 پر اس وقت ٹریڈ ہو رہا ہے مارکیٹ میں۔ ٹھیک ہے، شکریہ انجم عبدالوہاب۔ پی ٹی آئی کے رہنما بابر اعوان کہتے ہیں پہلے امپورٹڈ وزیر اعظم کی تقریباً ساری کابینہ عدالتی ضمانت پر ہے، اب تمام فیصلے سمریوں کے بجائے بیل بانڈز پر ہوں گے۔ بلاول بھٹو کا 18ویں ترمیم کے 12 سال مکمل ہونے پر پیغام، کہتے ہیں 18ویں ترمیم کی منظوری تاریخ ساز کارنامہ تھا۔ اس ترمیم کے بعد کوئی آئین شکن اپنی مرضی کا نقاب نہیں لگا سکتا۔ پاکستان کی عوام دستور کی پاسداری اور جمہوریت کا تسلسل چاہتے ہیں، جبکہ آئین کو کاغذوں کا پلندہ قرار دینے والی سوچ چاہتی ہے کہ پاکستان افراتفری کا شکار رہے، اور اس سوچ کے پیروکار افراتفری کے دوران اپنے مفادات سمیٹتے رہیں۔ پیپلز پارٹی 18ویں ترمیم پر مکمل عمل درآمد کے لیے سرگرم عمل ہے۔ حتمی فتح عوام کی ہوگی۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔
نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے. دیکھتے رہیے ARY نیوز. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arynews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.